دس نیوز اپ ڈیٹ از براٹ ٹو یو بائی کشمیر کچن، پاکستانی، کشمیری اور انڈین کھانوں کا بہترین کچن، ذائقے اور معیار کا نام کشمیر کچن، آدیلار استراٹ، اترخت، نیدرلینڈز۔ جرمنی کے مشروبات اور کرسمس کے تحائف برطانیہ کے شہریوں کے پسندیدہ تحائف میں شامل۔ برطانیہ کے شہر برمنگھم کے وکٹوریا اسکوائر پر کرسمس کی آمد سے پہلے برمنگھم میں لگائی جانے والی جرمن مارکیٹ برطانوی شہریوں کے لیے عزیز کھانوں، عمدہ مشروبات اور کرسمس کے تحائف کا مرکز سمجھی جاتی ہے۔ 2001 سے ہر سال نومبر کے مہینے سے کرسمس تک اس مارکیٹ کی رونقیں اپنے عروج پر رہتی ہیں۔ شام ہوتے ہی یہاں لوگوں کا سمندر امڑ آتا ہے۔ اس مارکیٹ میں جرمن ہنر مندوں کے ہاتھوں سے تیار کردہ دیدہ زیب اشیاء برطانیہ کے لوگوں کی خصوصی توجہ کا مرکز ہوتی ہے۔ ہر سال تقریباً 5 لاکھ سے زیادہ لوگ اس مارکیٹ کو دیکھنے آتے ہیں، جس سے لوکل اکانومی میں تقریباً 400 ملین پاؤنڈ کا اضافہ ہوتا ہے۔ پاکستانی کمیونٹی بھی اپنی کرسچن کمیونٹی کو تحائف دینے کی روایت قائم کر چکی ہے اور ہر سال کرسمس کی خوشیوں میں ان کے ساتھ ایسے ہی لطف اندوز ہوتے ہیں۔ مطیع اللہ، وائس آف اردو۔